वक्फ कानून पर नगीना से सांसद चंद्रशेखर आजाद ने देशव्यापी आंदोलन करने का आह्वान किया है। इस आंदोलन के साथ साथ एक हस्ताक्षर अभियान भी चलाया जाएगा जो इस कानून को रद्द कराने में मदद करेगा। सांसद चंद्रशेखर आजाद ने ये जानकारी अपने सोशल मीडिया अकाउंट के माध्यम से दी है। अब देखते हैं कि क्या अब चंद्रशेखर आजाद को योगी आदित्यनाथ की पुलिस रोक पाएगी या नहीं। जिस तरह से उत्तर प्रदेश में देखा गया था कि जिन लोगों ने वक्फ कानून का विरोध किया था उसको लाखों के नोटिस थमा दिए थे। क्या अब चंद्रशेखर आजाद को पुलिस रोकने में कामयाब होगी या फिर देशव्यापी आंदोलन होगा? आइए नगीना से सांसद चंद्रशेखर आजाद का बयान सुनते हैं। साथियों, जय भीम, जय भारत, जय संविधान। संविधान पर हुए इस हमले का विरोध भी हम लोग संवैधानिक रूप से और जिम्मेदारी से करेंगे। किसी भी कमजोर को अकेला नहीं छोड़ेंगे। हर कमजोर भाई का अपना हाथ पकड़ के उसके साथ खड़े रहेंगे। इसी संकल्प के साथ हम लोग इस आंदोलन की शुरुआत करेंगे। वक्फ कानून पर पहले दिन से हम लोगों ने उसका विरोध दर्ज कराया, पार्लियामेंट हो, मीडिया हो या सड़क। और अब जब वो कानून अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानिशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल बहरल केफ़, अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मावलिंचरों की मावलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशतगर्दों की दहशतगर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से महफूज रखे। बहरहाल बहरल केफ़ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से तो आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है। हालांकि देश के बाहर भी बड़ी उधम मची हुई है, लेकिन उस पे बाद में आएंगे। पहले जो हमारे देश, हमारा वतन अज़ीज़, जो हमारी जान, हमारी आन, हमारी शान है, जिस पे हम फ़ख्र महसूस करते हैं एक हिंदुस्तानी होने पर, जिस तरीक़े से हम मुसलमानों की अज़ियतें पहुँचाई गई, तकलीफ़ें दी गई, हमको एक तिरछी नज़र से देखा गया, आज उनके साथ इतनी बुरी हालत हो चुकी है। वो लोग आके कहाँ फंसे, वक्फ बिल के ऊपर आके जो बिल पास करा ली वो लोग, वो जो है सो गले की हड्डी बन गई, गले का कांटा बन गई। उनकी इस वक्त औकात भी उनको पता चल रही, उनकी हैसियत भी उनकी पता चल रही। क्योंकि मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये लोग हमारी बाबरी मस्जिद को शहीद किए, हमने खामोश बैठा। ये लोग हर वो चीज़ करे, GST बोल के करे, टिबुल तलाक के मामले में आए लोग, ऐसे ऐसे चीज़ें करते गए लोग जो हमने नज़रअंदाज किया। सियासी डबल हो, NRC के मामले में हो, यानी हमने नज़रअंदाज किया, एक दिल बड़ा किया, ये साबित करने की कोशिश की कि हम एक सच्चे हिंदुस्तानी हैं और उससे पहले हम मुसलमान हैं। मुसलमान कौम अमन और शांति का मज़हब है, आप लोग अच्छी तरह जानते हैं, यह हमारे इस्लाम की पहचान है। लेकिन इस दफ़ा ये लोग जो हम मुसलमानों की हस्ती वजूद को मिटाने की कोशिश करें, उसमें आके सारा देश का मुसलमान उठ खड़ा हुआ, जाग खड़ा हुआ। ये देखिए आप, उत्तर प्रदेश के नगीना इलाके के चंद्रशेखर ने जिस तरीक़े से परमिशन निकाल कर, हालांकि यूपी में सन्यासी, भवना, जोकर, चिंदी चोर ने ये हरकत की थी। जो भी वक्फ बिल के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे, प्रोटेस्ट करने की कोशिश करेंगे या काली पट्टी बांधेंगे, उनको इतने नोटिस लाखों की तादाद में दे दिए। अब दियो ना जी, अब घब बोल के लग रहा, अब रोड पे और खुले तौर पे बोल दिए चंद्रशेखर, अगरचे कोई भी बीच में आया, चाहे पुलिस हो, चाहे मिलिट्री हो, चाहे इसके बौने के, ये दल्ले के, जोकर के कोई गंदगी फैलाने की कोशिश करे, तो इसका अंजाम तुम खुद उठाएंगे। क्योंकि हम खामोश बैठने वाले नहीं हैं।
ہر کمزور کو ہاتھ پکڑ کر منزل تک پہنچائیں گے، اس کو کنارے تک پہنچائیں گے، اور جو تم نے کیا اس کا خمیازہ اب تم کو بھگتنا پڑے گا۔ اب یہ سنتے ہی جو ہے سو اکھلیش یادو کے بھی ہمت جاگ گئی، ان کی بھی، خیر ہمت تو پہلے سے جاگی بھی تھی، لیکن جو روڈ پہ نکل کے جو کام کرتا ہے نا ہم اس کو ترجیح دیتے ہیں۔ خالی زبانی خرچ کرنے سے نہیں ہوتا، خالی زبانی وعدے کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، سمجھے؟ آپ خلافت کر رہے ہیں، بل کی مخالفت کر رہے ہیں، جو بل پاس کرایا اس کے ساتھ آپ نہیں ہیں، آپ مسلمانوں کے ساتھ ہیں، بات دوسری ہے، لیکن اس وقت ان کو ان کی اوقات دکھانا بہت ضروری تھا، ان کی حیثیت ان کو دکھانا ضروری تھا، مسلمان کی کیا طاقت ہے وہ دکھانا بہت ضروری تھا، جو کہ چندر شیکھر نے یو پی میں بھی یہ کر ڈالا۔ واللہ دیکھنے لائق منظر تھا وہ سروں کا سمندر، جو کہ اب جاری ہو چکا ہے اور یہ ختم ہونے والا نہیں ہے۔ بل واپس لینے کے بعد بھی ان کی دوسری شرط 2 نمبر اور 1 نمبر کا ریزن لکھنا بول رہے انہوں، جب تک، کیونکہ بھائی اب یہ اتنا برا پھنسی ہے اب انہوں بچنا یا نکلنا ناممکن سا نظر آ رہا، ان کا نکلنا اس میں سے ناممکن نظر آ رہا، تو اسی لیے سب اپنا ہاتھ دھو لینے کے چکر میں جتوں کے اوپر جو حرکتیں کرے تھے، ای ڈی کا خوف، سی بی آئی کا خوف، یعنی ہر وہ چیز کرتے خود ہے، ڈالتے دوسروں کے نام پہ، ڈراتے بھی ہے، دھمکاتے بھی ہے، بدنام بھی کرتے ہیں، جیلوں کو بھی بیچتے ہیں۔ اب کرو نا بھائی، اب سب کچھ تمہارے ہاتھ میں، طاقت تمہاری، پولیس تمہاری، ملٹری تمہاری، سرکار تمہاری، کئی کو نہیں کر رہے اب ہو گیا کام تمہارا، لگ گیا گھپ بل کے۔ اور یہ شروعات کرے میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، ممتا بنرجی، ویسٹ بنگال سے جو شروع ہو کر آج سارے دیش کے اندر ہے، سارے دیش کے اندر ہے۔ کلکتہ، کیرلا کوچی میں تو اتنی بری حالت ہو چکی ہے، وہاں پہ تقریباً 12 لاکھ لوگ روڈوں پہ نکل گئے، جس میں کئی خواتین تھے، ایسے نعرے مارتے رہے، جو گونجتے رہی آواز، وہ خیر ویڈیو تو میں کل لگاؤں گا آپ لوگوں کو دیکھنے کے لیے اور دکھانے کے لیے، بتانے کے لیے، لیکن آپ لوگوں کو بتاؤں، اور اس میں زیادہ تر اس پروٹیسٹ میں حصہ لینے والے 18 سال سے 26 سال کے جوان تھے۔ نوجوانوں کی ایک ایسی طاقت رہتی میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، کہ وہ دنیا کو جگا کے دم لیتی ہے۔ وہ دیکھ کے کالی کٹ ہے کہ کچھ نام ہے کہ اللہ کا، وہ کالی کٹ میں تو اتنا بھینکر، پورے ٹرینوں کے وہ روک دیے، نہ بسیں چلنے دیے، اور ایئرپورٹ کا گھیراؤ کر لیے، کوئی فلائٹ اڑنے نہیں دیے، 14 گھنٹے تک کوئی فلائٹ نہیں اڑی۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، 14 گھنٹے تک کوئی فلائٹ کو اڑنے نہیں دیے، پورے ایئرپورٹ کا گھیراؤ کر لیے۔ اب انہوں کہاں سے بچتے؟ بچنے کا دور دور تک کوئی چانس نہیں ہے۔ اب انہوں بل کینسل کرنے کی بات کر رہے ہیں، میٹنگوں پہ میٹنگاں چل رہی، جیسا بل پاس کرانے کے لیے یہ دلے کو، نائیڈو کو اور یہ چیٹر کمار کو جو خریدے تھے، اس کے ساتھ رات جو بات کر کے میٹنگیں فکس کرے تھے نا، اب یہ بل کینسل کرنے کے لیے میٹنگیں فکس کر رہے ہیں وہ لوگ، لیکن اب کینسل کر کے کیا کرتے ہیں؟ مسلمانوں کو تو وہ طاقت دے دی تم نے، جب بھی تم مسلمان کے نام پہ آئیں گے یا ہماری شریعت میں مداخلت کرنے کی کوشش کریں گے، اب مسلمانوں کی کیا طاقت ہے اس کا اندازہ تم کو اچھی طرح ہو گیا۔ اس لیے کوئی برداشت نہیں کرے گا، نہ کوئی ہمارا سکھ برادر برداشت کرے گا، نہ کرسچن برادر برداشت کرے گا، نہ کوئی دلت بھائی ہمارا برداشت کرے گا، کیونکہ یہ سب دیش میں امن و شانتی چاہتے ہیں، دیش میں یکجہتی چاہتے ہیں، دیش میں وکاس چاہتے ہیں، دیش میں روزگار چاہتے ہیں۔ رہنے کے لیے گھر نہیں ہے، پہننے کے لیے کپڑا نہیں ہے، کھانے کے لیے کھانا نہیں ہے، ان کو امید کی لگی ہوئی تھی، اب چلے گئے نا امید کی طرف، اب نا امید میں لوٹتے رہو تم۔ اس لیے گندگی پھیلانے سے پہلے سوچو،
جو دل میں آیا کر رہے تھے، جو دل میں آیا کر رہے تھے، اب ہو گئے، اب ٹھنڈے پڑ گئے، لگ گیا، گھپ بل گئے۔ بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، ہم کو فخر ہونا چاہیے، ہم ایک ہندوستانی ہیں، اور کیرلا جیسی عوام، ویسٹ بنگال جیسی عوام اور چندر شیکھر جیسے لیڈر ہیں جو الحمدللہ کہ اپنی جان کی بازی لگا کر بھی مسلمانوں کی سپورٹ کر رہے ہیں اس وقت، جیسا بیرسٹر اسد الدین اویسی کرتے ہیں، ویسے ہی ان کے ساتھ اتنے لوگ سامنے آ چکے ہیں، جو کہ بہت بڑی بات ہے۔ بہرحال منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیں، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔